صلوا على حبيب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. مدر شریف میں حاضر ہیں اور جو مسجد آپ کو نظر آ رہی ہے اس کا نام ہے مسجد عریش. یہ عام مسجد نہیں ہے, یہ مسجد عریش وہ مسجد ہے جہاں پر پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہم نے خیمہ لگایا ہوا تھا. مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس مقام پر دعا فرمائی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم رب کریم کی بارگاہ میں دعا کر رہے ہیں, حضور کے آنسو بہ رہے ہیں. اللہ اکبر, کیسی وہ گھڑی ہوگی, کیسا وہ سما ہوگا. اللہ اکبر, حضور دعا فرما رہے ہیں اور دعا کے آخری الفاظ یہ تھے, مولا میں یہ نہیں کہتا تو 313 کو بچا لے, لیکن یہ ضرور کہتا ہوں کہ آج یہ 313 ختم ہو گئے تو قیامت تک تیرا نام لینے والا کوئی نہ ہوگا. دعا کے دعا ہو رہی تھی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اے ابو بکر وہ دیکھو جبریل فرشتوں کو لے کر آ گئے. جبل الملائکہ, یہ وہی مقدس پہاڑ ہے جہاں پر جبریل امین فرشتوں کو اپنے ساتھ لے کر تشریف لے آئے اور دشمنوں کے صفوں میں جو ہے وہ گم ہو گئے. اللہ اکبر, اللہ پاک اس دیار کی حاضری نصیب فرمائے اور ہماری اور ہمارے والدین حضور کی ساری امت کی بخشش فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.